أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، خاتم النبيين رحمة للعالمين، جد الحسن والحسين، مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الأولين والآخرين يا رب العالمين. أما بعد، فقد قال سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون، ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. صلوات الله عليه وسلم. اپنی اپنی حاجات کی قبولیت کے لیے تمام مومنین مومنات جو بیمار ہیں ان کی شفا یابی کے لیے، جس جس نے دعا کی التماس کی ہے ان کی حاجات کی قبولیت کے لیے، جہاں کہیں مومنین آباد ہیں ان کی عزت مال جان آبرو کی حفاظت کے لیے، اور امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے ظہور میں تعجیل کے لیے ایک مرتبہ بآواز بلند صلوات پڑھیں. ذرا محترم، سلسلہ گفتگو اپنے تیسرے اور آخری مرحلے میں داخل ہوا چاہتا ہے، اور مسلسل جو زیر بحث عنوان تھا وہ آیا ولایت ہے. پہلے دن عرض کیا کہ خداوند عالم کی ذات ہی وہ ذات ہے کہ جس کے اندر ہر قسم کی ولایت منحصر ہے، اور خدا کے علاوہ کوئی ذات ایسی نہیں ہے کہ جو اس قابل ہو کہ اس کی ذات میں ولایت منحصر ہو سکے. اور پھر عرض کیا کہ جس کسی کے پاس بھی ولایت ہے وہ در حقیقت اس لیے ہے کیونکہ خدا نے اسے اپنی ولایت کے ظہور کا مقام بنا لیا ہے. جس ہستی کو خداوند عالم اپنی ولایت کا مظہر بنا لے، پھر اسی سے خدا کی ولایت ظاہر ہوتی ہے. در حقیقت جب آپ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ولایت رسول اللہ یا ولایت ولی اللہ یا ولایت معصومین، در حقیقت ان کی ولایت باطن میں وہ ولایت الہی ہی ہے کہ جو ان کے ذریعے سے آپ تک پہنچ رہی ہے. اور میں نے یہ بھی عرض کیا کہ ولایت کی دو اقسام ہیں، ولایت تشریعی ولایت تدبیری. تشریعی میں پھر آگے شاخیں ہو جائیں گی، ایک حاکمیت ہے، دوسرا
مسائل کے بیان کرنے کا حق ہے. توجہ. اسلام میں کیا چیز جائز ہونی چاہیے اور کیا چیز جائز نہیں ہونی چاہیے, اس کا حق کسے طے کرے؟ اللہ کو. آپ نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا, اس کا حق کسے ہے؟ کیوں ہے؟ اچھا یہ بحث جو ہے نا میری زندگی ہے, میں جی رہا ہوں, میری سانسیں چلتی ہیں, تو میں کیوں کسی کا حکم اپنے اوپر لاگو کروں؟ میری مرضی جو چاہے کروں. اس میری مرضی کو آج کل آزادی کے عنوان سے پیش کیا جاتا ہے. چلیں آج اس طرف کو ذرا یوں چلیں, میری مرضی یعنی کیا آزادی؟ اور ایک عجیب مصیبت ہے, آپ جائیے معاشرے کے اندر آپ کو اس قسم کے بہت سے افراد مل جائیں گے آج کل. ان کا کیا کہنا ہے؟ وہ کہیں گے بھائی میں کیوں کسی کو اپنے اوپر حاکم مانوں, میں کیوں کسی کے حکم پہ چلوں, میری مرضی, دل چاہے گا تو پڑھ لوں گا نماز, نہیں چاہے گا تو نہیں پڑھوں گا. یہ ان سے الگ ہیں کہ جو ولایت تو مانتے ہیں لیکن صاحب ولایت کا حکم نہیں مانتے. یہ ان سے الگ ہیں. مصیبت یہ ہے کہ جو اپنے آپ کو قائلین ولایت کہتے ہیں وہ بیچ میں آ کر راہیں ڈھونڈتے ہیں. مجھے نہیں پتا کیوں لوگ یہ سمجھ لیتے ہیں کہ ولایت قبول کرنے کا مطلب یہ ہے کہ چھٹی ہو گئی. ولایت قبول کرنے سے چھٹی نہیں ہوتی, ذمہ داری اور بڑھ جاتی ہے. ولایت قبول کرنے سے ذمہ داری اور بڑھ جاتی ہے, چھٹی نہیں ہوتی. یہ تو اقبال بھی کہہ گئے تھے نا, اس کو چھٹی نہ ملی جس نے سبق یاد کیا. یہ ولایت جب آپ قبول کرتے ہیں یہ ذمہ داری بڑھا دیتی ہے. ابھی تک آپ کی ذمہ داری یہ نہیں تھی کہ آپ دنیا کے سامنے اپنے آپ کو نمونہ عمل کے طور پہ پیش کریں, لیکن یہاں ولایت قبول کی وہاں ذمہ داری یہ ہو گئی, دیکھو ہمارے لیے صاحب زینت بننا, ہمارے لیے زینت کا مصداق بننا, ہمارے لیے بے عزتی کا, ندامت کا مصداق نہ بن جانا. تو اس کا کیا مطلب ہوا؟ ذمہ داری بڑھ گئی ہے, ذمہ داری گھٹی نہیں ہے. وہ اور ہوں گے جو علی کا نام لے کے یہ سمجھتے ہوں ہماری ذمہ داری کم ہو گئی ہے. اگر ولایت کو قبول کرنے کے بعد منزل کو سمجھنا چاہتے ہیں تو سلمان و ابو ذر و مالک اشتر کو دیکھیں. مالک اشتر میں ولایت قبول کرنے کے بعد یہ نہیں کہا مولا اب آپ جائیے اور جا کے لڑ لیجئے, جب آپ قابض ہو جائیں گے آپ کی تو اتنی طاقت ہے پھر مجھے بلا لیجئے گا. علی سے پہلے اگر معاویہ کے خیمے میں داخل ہوتے ہیں تو مالک اشتر ہے. صلوات پڑھے محمد علی. ذمہ داری بڑھ گئی ہے لیکن وہیں علی روک دیں, رک گئے کیوں؟ ایک طرف تو یہ لوگ ہیں جو آزادی والے ہیں, جو ولایت قبول کر کے آزادی چاہتے ہیں, دوسری طرف کون ہے؟ توجہ ہے, دوسری طرف وہ ہیں جو آزادی چاہتے ہیں اس لیے کہ وہ کسی کو اپنے اوپر سمجھنا ہی نہیں چاہتے. اور یہ آج کل آہستہ آہستہ ہمارے ماحول میں بات پنپ رہی ہے. یہ ماڈرنائزیشن کی ایک نئی قسم ہے کہ آزادی دیجیے. اچھا آزادی ہے, یہ جو آزادی آپ مانگ رہے ہیں یہ آزادی فقط آپ کو چاہیے یا ہر انسان کو ہونی چاہیے؟ یہ آزادی جس کے آپ طالب ہیں یہ صرف آپ کا حق ہے, اوروں کا بھی ہے؟
सबका है, आप कोई सुरखाब के पर लेके थोड़ी पैदा हुए हैं, सबका हक है। अच्छा जब सबका हक होगी, अगर वो अपनी आजादी के दायरे में आपकी आजादी के दायरे को महदूद करे तो क्या कीजिएगा? आप कहें भाई मैं आजाद हूं, क्यों मेरे वालिद मेरे लिए फैसला करें कि मैंने शादी कहां करनी है? एक खातून ये कहे जिसको शरीयत ने बाप बतौर वली दिया, मेरी मर्जी, मैं जहां चाहे करूं, मानूं या ना मानूं, ठीक है। आप जो कह रही हैं मेरी मर्जी जहां चाहे मैं शादी करूं, ये आपकी आजादी का हक हो गया। अब अगर एक और शख्स आए और कहे मेरी मर्जी मैं जहां चाहे शादी करूं, और वो कहे कि मेरी मर्जी ये है कि मैं आपसे शादी करूं, तो इस आजादी की कोई हद होनी चाहिए या नहीं, या मुतलकुल अनान होनी चाहिए? आप कहेंगे नहीं आप मुझसे नहीं कर सकते, क्यों? ये मेरी आजादी में दखल दे रहे हैं आप। इसी चीज को देखते हुए जिन्होंने ये नारा लगाया कि आजादी चाहिए, उन्होंने भी समझ लिया आजादी की हुदूद होनी चाहिए। अगर हद नहीं हुई तो मामला दूसरों की आजादी में दखल का हो जाएगा। आप आजाद रहें अपने इलाके तक, दूसरे के इलाके में ना घुसें, यह मामला आपने तय किया। अब इससे बात आगे बढ़ी, तवज्जो, इससे बात आगे बढ़ी, वो क्या थी? वो बात ये थी कि अब आपके लिए कानून बनाए गए। एक बंदा कहे भाई मैं आजाद हूं, मेरे हाथ में चाकू आया, मैंने मार दिया एक बंदे को, मैं आजाद हूं, क्यों रुकूं? कानून ने कहा नहीं, आपको ये हक नहीं है, आपकी आजादी इस हद तक नहीं है। मालूम हुआ अब आपको कोई चाहिए जो कानून बनाए ताकि एक की आजादी दूसरा सल्ब ना करे, दूसरा एक दूसरे की आजादी में कदम ना लगाए। जब आपने ये तसव्वुर किया कि हमें एक कानून चाहिए, वो कानून ऐसा हो कि जो एक दूसरे की आजादी को सल्ब ना होने दे, यही तो इस्लाम कह रहा है कि जब हम कानून बना रहे हैं वो इसलिए हैं ताकि तुम्हारी आजादी सल्ब ना हो। अब बहस ये है कौन कानून बनाने का हक रखता है, वो जो तुम्हारी तरह ही इंसान है, खुद महदूद है, जो नहीं समझता तुम्हें किसकी जरूरत है, या वो कि जिसने तुम्हें खल्क किया है और वो जानता है तुम्हें किस चीज की जरूरत है। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। जो जानता है इंसान महदूद है, इसकी दलील क्या है? माशाल्लाह हमारे इरफान भाई बैठे हुए हैं और इनकी इन चीज़ों पे बड़ी नज़र है। अब इनसे आप मेरे बात पूछ लीजिएगा, डिटेल ये बताएंगे, मैं तो इशारा कर रहा हूँ। वो क्या है? तवज्जो, अभी तक कितने इज़्म दुनिया मुतारिफ करा चुकी है और आहिस्ता आहिस्ता अपनी मौत मरते चले गए। ऐसा ही है ना, कैपिटलिज्म आया, सोशलिज्म आया, उस सब के दावे ये थे हम मुश्किल हल करेंगे, लेकिन जहां वो एक तरफ से दुरुस्त करते थे दूसरी तरफ से एक मुश्किल पैदा हो जाती थी। ऐसा है या नहीं है? अपनी जाने खोते गए, अपनी जाने अपने हाथ से धोते गए, लेकिन अब यहां एक और एतराज है, तवज्जो चाहता हूं। उन्होंने कहा ठीक है, दुनिया ने जो निजाम पेश किए, कानून पेश किए, कवानीन पेश किए, वो नहीं चले, ठीक हो गई बात। आपके इस्लाम ने जो कानून दिए वो कौन से चले? तवज्जो है? नहीं, मुझे नहीं लग रहा।
آپ کہہ رہے ہیں فلاں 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 نظام کام کا نہیں تھا، وہ نہیں چل سکا، تو جو 1400 سال پہلے آپ کے اسلام نے نظام دیا وہ کون سا امپلیمنٹ ہے؟ کہاں امپلیمنٹ ہو رہا ہے؟ توجہ ہے، ایک چیز کے نظریے میں قوت پائی جاتی ہو یہ اور ہے، اور عملی زندگی میں اسے لاگو کر لیا گیا ہو یہ اور ہے۔ اب ایک دوسرا جملہ کہہ رہا ہوں، توجہ، اسلام جو کچھ کہہ رہا ہے وہ اور ہے، مسلمان جو کچھ کر رہے ہیں وہ اور ہے۔ ان دو چیزوں کو الگ رکھیے۔ 1400 سال سے مصیبت یہ ہے کہ جو مسلمان کرتے رہے وہ اسلام کے کھاتے میں ڈالا جاتا رہا۔ بھائی آج آپ کوئی بزنس کھولیں، کوئی فرم کھول لیجئے، ملٹی نیشنل یا کوئی بھی دوسری بڑی سی فرم کھول لیجئے، پارٹنرشپ میں آ جائیں، سب سے پہلے کیا ہوگا؟ بزنس جو لوگ چلا رہے ہیں پارٹنرشپ میں، درست ہے کہ وہ پارٹنرز ہیں، لیکن بزنس کا ایک اپنا وجود مانا جاتا ہے، اس کا ایک اپنا الگ وجود بھی ہے۔ درست ہے کہ جو اس میں ہوگا وہ یہ پارٹنرز کریں گے، لیکن بہرحال بزنس کا اپنا ایک الگ انٹیٹی ہے۔ اس کی بزنس کو آپ اس کے پارٹنر سے جدا رکھیں گے، کاغذات میں بھی، حساب میں بھی، ایسا ہے یا نہیں ہے؟ اسلام کو بھی مسلمانوں کے اعمال سے جدا رکھیے، اسلام کو ایسے ہی مسلمانوں کے اعمال سے جدا رکھیے۔ مسلمان جو کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے، اس کے لیے خود علی نے ایک بڑا اچھا فارمولا دیا تھا۔ میرے مولا نے کیا کہا؟ کہا یہ نہ دیکھو کہ یہ حق پہ ہے یا نہیں ہے، پہلے حق کو پہچان لو، حق پہچان جاؤ گے تو اہل حق خود پہ چلے جائیں گے۔ ہم یہ دیکھتے ہیں فلاں شخص یہ کام کر رہا ہے تو یہ اسلام ہوگا، نہیں، پہلے دیکھو اسلام کیا کہتا ہے، پھر اس کے عمل کو اسلام کی میزان پہ تولو۔ بہرحال خدا ولی ہے، بات کہاں سے چلی تھی، خدا ولی ہے، اب اصول کون بنائے؟ جب ولایت منحصر ہے ذات الہی میں، توجہ، یہ آج کل کا بڑا مسئلہ ہے، کلام جدید کا بھی اور جدید دور کے اعتراضات میں سے ایک یہ بھی ہے۔ ہم کیوں مانیں خدا کی؟ ہمیں آزادی چاہیے، لیکن خود آپ نے دیکھا کہ یہ جو شخص آزادی مانگتا ہے، یہ ایک مقام پہ جا کے کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے نہیں، تمہاری آزادی اتنی نہیں قبول کر سکتا کہ وہ میری آزادی پہ قدمن لگانے لگے۔ اسی لیے خدا نے پہلے سے ہی ایسے مراتب طے کیے، ایسے مقامات بنا دیے کہ ایک کی آزادی دوسرے میں دخل انداز نہ ہو۔ دنیا کو سمجھ نہیں آتا تھا، لیکن قرآن نے عجیب جملہ کہا، اگر کوئی کسی کو قتل کر دے تو اس کے بدلے میں جو ہم نے قصاص رکھا ہے، اس قصاص میں تمہارے لیے زندگی ہے۔ عجیب، ایک بندہ مارا جا رہا ہے، ایک بندہ قصاص میں مارا جا رہا ہے، لیکن قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ ہم نے تمہارے لیے قصاص میں زندگی رکھی ہے۔ پروردگار، بندہ تو مر رہا ہے، تو کہہ رہا زندگی رکھی ہے، کہ یہی تو بتانا چاہ رہا ہوں کہ دو مریں گے لیکن ان دو کے مرنے کی وجہ سے جو 100 یہ عمل نہیں کریں گے وہ بچ جائیں گے، اور وہ 100 جو قتل نہیں کریں گے، کیونکہ قتل نہیں کریں گے تو مقتول بھی بچے گا، اور جب قتل نہیں کریں گے، قاتل نہیں بنیں گے تو قاتل بھی بچے گا۔ دانی اصول بنائے، لہذا تشریعی طور پہ حکم بنانے کا حق کسے حاصل ہے؟ وہ جو ولی مطلق ہے، کون؟ پروردگار عالم۔ اب کوئی ولی نہیں ہے، کسی کے پاس ولایت نہ تکوینی ہے نہ تشریعی ہے، مگر اس کے پاس ہے جسے خدا دے،
دنیا ہمیں آ کے کہتی ہے آپ علی کے لیے تکوین میں امامت اور ولایت کے قائل ہیں، ہم کہتے ہیں بھائی ہم نے تھوڑی دی ہے، ہم نے تھوڑی نہ دی ہے، واللہ باللہ ہم نے خدا کے سوا کسی کو ولی نہیں مانا، لیکن اب جب خدا کو ولی مانا تو خدا کو ولی ماننے کا یہ لازمہ تھا کہ جس جس کو خدا منواتا جائے ہم مانتے جائیں۔ یہی تو فرق ہے شرک اور توحید میں، جسے خدا نے نہیں بنایا اس کو مانا تو یہ شرک ہے، جسے خدا نے بنایا اسے مانا تو توحید ہے، نہیں مانا تو شرک ہے۔ تکوینی تشریح اپنے تمام معنی میں منحصر ہے کدھر؟ ذات الہی۔ اب جو اس کی مظہریت کے درجے پہ، اب جتنا مظہر ہوتا جائے گا اتنی حدود ولایت بڑھتی چلی جائے گی، اور ایک مرتبہ ایسا آئے گا کہ جب وہ کہے گا الحمدللہ رب العالمین، اور جب اس کی اس عالمینی سطح پر مظہر تام بنیں گے تو وہ کہے گا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین۔ یہ ولایت کلیہ کا وہ مرتبہ آئے گا توجہ، کہ جہاں پر مظہریت اتنی تام ہو جائے گی، مظہریت اتنی تام ہو جائے گی کہ تمامیت وہاں تک ہوگی جہاں تک خدا ہے، جہاں تک خدا کی ولایت ہوگی وہاں وہاں یہ ان کی مظہریت ہوگی۔ اب چاہے وہ تکوین کے عالم میں ہو چاہے تشریح کے عالم میں، خدا نے کہا حاکم میں ہوں، میرے سوا کسی کا حکم نہیں چلتا، لیکن ہاں میں اب اس جگہ پر رسول کو اپنا نائب بناتا ہوں، جہاں جہاں میرا حکم ہے وہاں وہاں رسول کا حکم۔ ہم سے بڑھ کر کون ہوگا توحیدی مکتب؟ توجہ، ہم سے بڑھ کر کون ہوگا توحیدی مکتب؟ ہم نے تو یہ بھی نہیں کہا کہ رسول اللہ کو حق ہے کہ وہ اپنے بعد اپنا نائب خود بنا دیں، ہم نے کہا یہ بھی توحید کا مسئلہ ہے، رسول کا نہیں ہے، رسول نہیں بنائے گا خدا بنائے گا، رسول فقط دکھائے گا بنائے گا خدا۔ رسول فقط دکھائے گا بنائے گا خدا، اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے خدا اگر رسول کے ذمہ لگائے تم بناؤ تو دنیا یہ کہہ سکتی ہے جیسے کہا بھی آپ کی طرف سے ہے یا خدا کی طرف سے ہے، خدا نے کہا میں نے ولایت کسی کو دی ہی نہیں ہے، ولایت تو ہے ہی میری، اگر کسی کو بنانا ہے تو میں بناؤں گا۔ درود پڑھیے محمد والے محمد۔ خدا بنائے گا، لہذا اب خدا حاکم ہے، لیکن خدا زمین پہ نہیں آئے گا، وہ اور ہوں گے جو عرش کی کرسی پہ خدا کو بٹھائیں۔ شکر ہے کہ دنیا کی کرسی پہ آج تک کسی نے خدا کو نہیں بٹھایا، حالانکہ کچھ ایسے لوگ بھی تھے جنہوں نے نعرہ لگایا لا حکم الا للہ، اور بعد میں علی نے کیا خوب جملہ کہا، یہ جملہ حق ہے لیکن نکل باطل منہ سے رہا ہے، یہ جملہ یہ حق ہے جو باطل کے منہ سے نکل رہا ہے، اس کی مراد باطل ہے۔
اس کی مراد باطل ہے، لیکن توجہ، علی ابن ابی طالب کو ہم نے کیا کہا؟ کہا نہیں، ہم نے تو نہیں کہا، ہم نے نہیں مانا علی کو ولی، خدا نے منوایا ہم نے مانا. اگر آپ بھی کسی کے لیے یہ کہیں کہ اسے خدا نے بنوایا ہے اور منوایا، تو ہم بات کرنے کو تیار ہیں. جو ہم سے آ کر آج کل گفتگو کر رہے ہیں نا کہ بھائی یہ نہ کہیں یہ توہین ہے، وہ نہ کہیں یہ توہین ہے، بھائی ہم سے بڑھ کر کون سمجھے گا ان باتوں کو؟ ہم نے تو ذات واجب کو ہر اس مقام پہ رکھا کہ جہاں پہ آپ لوگ اس سے دست بردار ہو گئے. آپ نے کہا نہیں، بعد رسول ہمیں حق ہے، بعد رسول ہمیں حق ہے، ہم جسے بنا لیں. اس سے بڑھ کے کوئی شرک ہے؟ اس سے بڑھ کے کوئی توہین ہے؟ اس سے بڑھ کر کوئی توہین ہے؟ اب اس کو صحیح کیجئے. آئیں بھائی مدد کیجئے اس میں کچھ. ٹھیک ہے، پھر صلوات پڑھیں محمد والے. کیا کہا کہ ہمیں حق ہے، ہم بنا سکتے ہیں. ہم نے تو اس میں کہا آپ نے آپ کو تو چھوڑی ہے، آپ تو نہیں معلوم کس باغ کی مولی ہیں، کس کھیت کی مولی ہیں. ہم نے تو رسول اللہ کو یہ حق نہیں دیا، ہم نے رسول کو یہ حق نہیں دیا کہ رسول اللہ کہ میں بناؤں گا. جب جناب موسیٰ نے دعا کی کہ پروردگار شاہ، وہ پوری دعا جو ہے ولک میری تمام مشکلوں کو حل کر دے، میری لکنت کو دور کر دے، میرا یہ مسئلہ حل کر دے، یہ مسئلہ کر دے، اور اس کے بعد کیا کریں، وجعلی وزیری من اہلی ہارونا اخی. توجہ چاہتا ہوں، حضرت موسیٰ سے سوال کو ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے؟ بھائی آپ کے بھائی ہیں، بنا دیجئے وزیر، آپ کا وزیر ہے. کہا نہیں، یہ موسیٰ کا وزیر نہیں ہے، یہ کلیم اللہ کا وزیر ہے، یہ کلیم اللہ کا وزیر ہے. موسیٰ کا ہوتا، موسیٰ بن عمران کا ہوتا تو کب کا بنا لیتے. یہی تو ہم کہتے ہیں، تم پوری دنیا کو شامل کر لو، محمد ابن عبداللہ کے اہل بیت میں ہمیں فرق نہیں پڑتا، لیکن محمد ابن عبداللہ کے اہل بیت اور ہیں، محمد الرسول اللہ کے اہل بیت اور ہیں. ان کو جدا رکھو، یہ ایک نہیں ہے. محمد کے اہل بیت میں ابو لہب بھی داخل ہو سکتا ہے، لیکن محمد الرسول اللہ کے اہل بیت میں ابو طالب کی جگہ ہے، ابو لہب کی جگہ نہیں ہے. صلوات پڑھے محمد. ہم نے رسول کو حق نہیں دیا. رسول، توجہ اس جملے پر، رسول نظر انتخاب رکھتا ہے، حق انتخاب نہیں رکھتا. موسیٰ کو پتا ہے کس میں صلاحیت ہے، لیکن اس وقت بھی بارگاہ خدا میں ہاتھ اٹھا کے کہہ رہے پروردگار یہ میری نظر انتخاب ہے، اس میں اپنی نظر حق انتخاب داخل کر دے، تو انتخاب کرے گا. ہاں میں بتا رہا ہوں، یہ ہے، ہم تو اس چیز کے قائل ہیں. آپ ہم پہ الزام لگائیں توہین کا، آپ ہم پہ الزام لگائیں توہین کا، ہم تو پہلی اینٹ وہاں سے جوڑتے ہیں جا کر ہر چیز میں، پہلا ردہ وہاں سے رکھا جاتا ہے. یہاں علی کی ولایت بھی ثابت کرنی ہے تو خدا کی ولایت سے شروع کریں گے، وہ اصل خدا کی ولایت ثابت نہ ہو تو علی کی ولایت تو ہو ہی نہیں سکتی.
بیچ میں رسول نہ ہوں تو علی کی ولایت ثابت نہیں ہو سکتی. ہم تو ہر جگہ پہ حفظ مراتب کے قائل ہیں اور آپ ہم پہ الزام لگائیں توہین کا، یہ کیسے ممکن ہے؟ جن اب میں ایک دو جملے بول دوں ذرا اس کانٹیکسٹ میں، جو لوگ ہمیں یہ کہتے ہیں کہ آپ نے توہین کر دی، یہ کہہ کر ان کو اس وقت توہین نظر نہیں آتی جب وہ نعوذ باللہ اپنی کتابوں میں لکھتے ہیں کہ رسول اللہ کھڑے ہو کے رفع حاجت کر رہے تھے. ان کو اس وقت توہین نظر نہیں آتی جب وہ موسیٰ کلیم اللہ کو برہنہ دنیا کے سامنے دوڑواتے ہیں. یہ توہین نہیں ہے. لیکن اگر کسی نے علی کی کوئی فضیلت بیان کر دی جو آپ کو ہضم نہیں ہوئی تو یہ توہین ہو گئی. اگر توہین توہین کھیلنا ہے تو ہمارے زبانوں میں بھی بہت بڑی زبان ہے، ہم بھی بول سکتے ہیں. لیکن مشکل کہاں ہے؟ ہم نہیں چاہتے فضا خراب ہو، ورنہ یہ تو ہمارا مسلمہ اصول ہے کہ جس نے خدا کے بنائے ہوئے کے مقابل کسی اپنے بنائے ہوئے کو لایا وہ مشرک ہے، وہ مشرک ہے. لیکن ہم فضا خراب نہیں کرنا چاہتے. آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے اندر جھیکا مشتی شروع ہو جائے، ایک دوسرے کے دست و گریبان ہو جائیں. ہم نہیں چاہتے ایسا ہو، ورنہ یہ ذہن میں رکھیے ہمارے پاس اتنی دلیلیں ہیں، ایک لفظ اپنی کتابوں سے نہیں بولیں گے، ایک لفظ اپنی کتابوں سے نہیں بولیں گے. آپ کے یہاں کے معاملات ہیں سارے آپ کے یہاں سے بولیں گے. علی کے مقابل جن جن کو لایا جا رہا ہے اتنی کسی کی فضیلت ہے تو دکھائیے اپنی کتابوں سے، کسی ایک کی نہیں دکھا سکتے اتنی فضیلتیں. اور پھر کہتے ہیں اگر اس پہ کوئی لے آیا تو ہماری شان میں ہماری نظر میں توہین ہو گئی ہے. سلوات پڑھے محمد والے. بہرحال خدا کو حق ہے، وہ اصول بنائے گا، وہ قانون بنائے گا، وہ احکام جاری کرے گا. لیکن خدا نے اپنے حق کو توجہ جو اس کا احکام بنانے کا تھا، اب جملہ دے رہا ہوں توجہ چاہتا ہوں، خدا نے ایک ایسی شخصیت کو خلق کیا جس کے لیے خدا نے کہا تیری تربیت خود میں نے کی ہے. تیری تربیت میں نے کی ہے. خدا کو اپنی کی ہوئی تربیت پر اتنا اطمینان اور یقین ہے. اب یہ اطمینان اور یقین میں یہاں کہہ رہا ہوں میں، میرے پاس لفظ نہیں ہیں، ورنہ خدا کے بارے میں تو یہ بھی نہیں کہہ سکتے اگر آپ اسی طرف سے وارد ہوں گے تو. صلوات پڑھیں محمد والے محمد. مجھے پتا ہے کہاں کہاں کون کون سی لفظیں پکڑی جا سکتی ہیں خدا کے بارے میں. یہ ہماری مشکل ہے کہ سمجھانا ہے تقریب ذہن کے لیے، ورنہ اطمینان اور یہ چیزیں وہاں، اطمینان وہاں ہوگا جہاں اضطراب ہو، وہاں کیفیتیں ہی نہیں ہیں، وہاں کیفیتیں ہی نہیں ہیں. تو یہ مشکل کہاں سے حل ہو؟ یہ مشکل اسی وقت حل ہوگی جب میرے مولا امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے کوئی جا کے پوچھے گا کہ مولا یہ بتائیے آپ کہتے ہیں فلاں چیز سے خدا راضی ہوتا ہے فلاں سے ناراض ہو جاتا ہے، میں کیا کروں؟ کیا خدا واقع ناراض ہوتا ہے؟ کیا خدا واقع ناراضی ہوتا ہے؟ کہا نہیں، خدا پہ تو یہ چیزیں لاگو نہیں ہوتی، خدا کو تو کیفیت لاحق نہیں ہوتی. کہا پھر اس کو کیسے حل کیجئے گا؟ کہا خدا نے کچھ ایسی ہستیاں خلق کی ہیں کہ جن کی رضا کو اپنی رضا اور جن کی ناراضگی کو اپنی ناراضگی کہا ہے. اور اب اس کے بعد وہ حدیث پڑھی، کہا کیا تم نے میرے جد کی حدیث نہیں سنی؟ اے فاطمہ جس سے تو راضی اس سے خدا راضی. ادھر کیفیتیں نہیں ہیں لیکن خدا کو اتنا اعتماد ہے اپنے اس مؤدب پر جس کی خود خدا نے تعدیب کی، جسے خود ادب سکھایا، کہ ہم تمہیں اس دائرے میں حق دیتے ہیں، چاہو تو کام کرو، مجھے یقین ہے تم دائیں بائیں نہیں جاؤ گے. لہذا کتنے ہی حکم ایسے ہیں جو رسول اللہ کی طرف سے، اب وقت نہیں ہے کہ اس کی طرف جایا جائے، ایک ہے یہ مرحلہ. اور دوسرا مرحلہ، خدا نہیں آتا زمین پر، خدا کرسی پہ نہیں بیٹھتا. اس دنیا میں کوئی چلیں جملہ کہوں،
اب میں اردو ادب سے مطلب لے لوں اپنے, اس دنیا میں الہی کے ہوتے ہوئے کوئی ذلے الہی چاہیے. وہ جو عام بادشاہوں کو آپ ذلے الہی کہتے ہوں گے وہ کسی اور عنوان سے ہوگا, مجھے اس سے کوئی مطلب نہیں ہے. حقیقی معنوں میں ذلے الہی وہی ہو سکتا ہے جسے خدا نے معین کیا ہو. لہذا خدا نے جنہیں معین کیا انہیں حق ہے حکومت کا, وہ حاکم ہے. 1400 سال سے ہم اس بات پر لڑ رہے ہیں اور لڑیں گے, کٹتے ہیں تو کٹیں گے, لیکن یہ ہمارا صاف ستھرا عقیدہ ہے, اس میں کوئی دوگانگی نہیں ہے. ادھر کی بات ادھر نہیں ہے, ادھر کی بات ادھر نہیں ہے. اور جنہیں خدا نے, بات وہیں سے چل رہی ہے, جنہیں خدا نے حاکمیت دی ہے در حقیقت وہ الگ سے حاکم نہیں ہے, وہ خدا کے اس میں حاکم کا مظہر ہے. وہ خدا کی اس صفت حاکمیت کا مظہر ہے, خدا نے انہیں دیا. اور جب دے دیا, توجہ, عجیب مرحلہ ہے. اب میں کہنا کچھ اور چاہ رہا تھا اور آج پونے گھنٹے کی تقریر کہیں اور نکل گئی. جو آیت, دو آیات آپ کے سامنے روزانہ شرف تلاوت ہو رہا ہے, دوسری آیت میں خدا کیا کہہ رہے ہیں, وَمَن يَتَوَلَّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالَّذِينَ آمَنُوا, وہ لوگ جو خدا, اس کے رسول اور یہ جو ایمان لائے. یہ پچھلی آیت کی طرف بالکل بین ہی موضوع ایک ہے دونوں آیتوں, جو ایمان لائے ان سے تولا رکھیں گے, ان کو ولی جانیں گے. توجہ, ان سے تولا, ان کو ولی جانیں گے. وہ کون ہیں؟ فَإِنَّا حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ, یہی وہ ہیں جو حزب الٰہی ہیں, یہی وہ ہیں جو حزب الٰہی ہیں. اور حزب الٰہی کی تعریف کیا ہے؟ هم الغالبون, یہ ہمیشہ غالب رہیں گے. وجہ کیا ہے؟ توجہ چاہتا ہوں. جب ایک آدمی اپنے تن من دھن پر, اپنے ظاہر و باطن پر اللہ, اس کے رسول اور وہ جو ایمان لائے کی ولایت لاگو کر لے, مسئلہ یہ ہے. ولایت زبان کا نام نہیں, علی ولی اللہ پڑھنے سے, محمد رسول اللہ پڑھنے سے, لا الہ الا اللہ پڑھنے سے اگر ولایت اپنی اس وجودی دنیا پر, اپنی اس وجودی دنیا پہ اگر صرف ان جملوں کے پڑھنے لے سے لاگو ہو جاتی تو دنیا میں تو قیامت آ جاتی. لیکن مشکل یہ ہے کہ پڑھ لینے والے بہت ہوتے ہیں اور سلمان بننے والے بہت کم ہوتے ہیں. مالک اشتر بہت کم ہیں. کیوں امام حسین کو کہنا پڑ رہا ہے جیسے اصحاب مجھے ملے؟ کبھی سوچا آپ نے اس طرح؟ وہ نہیں تھے جو صرف یہ کہہ رہے تھے مولا ہم آپ کے ساتھ ہیں. انہوں نے اپنے تن من دھن پر ولایت حسین کو لاگو کیا تھا. اور کیا مرتبہ ہے, کوئی ان میں ایسا بھی آ گیا. اور میں یہ بھی بتا دوں, توجہ چاہتا ہوں, اس ولایت کو اپنے اوپر لاگو کرنے کے لیے سالوں کی ضرورت نہیں ہے, چند لمحے کے لیے بھی ادھر آ جائے لیکن دل سے آ جائے تو ایسا لاگو ہوا کہ ایک شب میں جو وہاں اس لشکر میں تھا کہ جس کے لیے یہ طے تھا کہ لعنت الہی ان کا مقدر بن چکی ہے, وہ وہاں سے نکلا اور خدا کے سلام کا مظہر بن گیا. وہ خدا کے سلام کا مظہر ہو گیا. لاگو کیجئے. اس کے بعد مرحلہ ہے, یہ مرحلہ لاگو کرنے کا ہے. جب لاگو ہو جائے گی, توجہ, جب لاگو ہو جائے گی, میں بتا رہا ہوں حزب اللہ کب بنے گی, توجہ, جب اللہ, اس کے رسول اور ولی کی
ولایت اپنے اوپر لاگو ہو جائے تو اب یہ شخص جو معصوم تو نہیں ہے لیکن اپنے اوپر ان کی ولایت لاگو کر چکا ہے, یہ ان تینوں کی ولایت کا مظہر بن کے سامنے آئے گا. جتنی اس کی ظرفیت ہوگی اتنی ان کی ولایت کو لے کے آگے بڑھے گا. اور اب نتیجہ یہ ہوگا کہ جناب سلمان اگر منہ سے کچھ کہہ دیں گے, خدا رد نہیں کرے گا, کیونکہ یہ ہیتائے ولایت صاحبان ولایت میں تن من دھن سے داخل ہو چکے ہیں. یہ ولایت کی بحث صرف اس لیے نہیں ہے کہ آپ کہ ہاں بھائی فصبت ولایت علی ابن ابی طالب چلو جی گھر چلو, یہ اس طرح نہیں ہوتا. درست ہے بار بار منہ سے بولنا لازم ہے تذکر کے لیے, میں اس سے انکار نہیں کر رہا ہوں, لیکن یہ جسم پہ کتنی لاگو ہو رہی ہے, یہ روح پہ کتنی لاگو ہو رہی ہے, توجہ ہے, یہ کتنی لاگو ہو رہی ہے. بس اب جو اس مرتبے پہ پہنچ جائے, وَمَنْ يَتَوَلَّ اللَّهِ وَرَسُولَهُ وَالَّذِينَ آمَنُوا, اس میں یہ قوت آئے گی کہ اس پہ کوئی غالب نہیں آ سکتا, اس پہ کوئی غالب نہیں آ سکتا. غالب کا یہ مطلب نہیں لیجئے گا کہ کوئی اس کے اوپر جسمانی طور پہ غالب نہیں آ سکتا. وہ یہ جسمانی طور پہ غالب والب کا مسئلہ ادھر ہوگا کہ جن کی مشکل مادیات سے اوپر ہی نہ بڑی ہو. غالب نہ آنے کا مطلب یہ نہیں ہے, کہیں پہ یہ بھی ہو سکتا ہے, ہو. بالآخر خدا نے اپنے دین کو پوری دنیا پر نافذ کرنا ہے, وہ ایک پردے میں بٹھا رکھا ہے اس نے کہ جس نے پوری دنیا پہ اسے نافذ کرنا ہے وہ اپنی جگہ. لیکن غالب کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہر جگہ یہی ہو کہ بس میرے آگے کوئی نہ چل سکے, میرے آگے کوئی نہ آ سکے. کئی مقامات ایسے ہوتے ہیں جہاں وہ علی جو غالب علا کل غالب ہے, وہ علی جو غالب علا کل غالب ہے, وہ کچھ دیر کے لیے توقف اختیار کرتا ہے کیونکہ اسے معلوم ہے میرا یہ توقف آگے بہت زیادہ فائدہ دے گا میرے چاہنے والوں کے غلبے کے لیے. ذہن میں رکھیے گا, اجلت ہمیشہ اسے ہوتی ہے جسے وقت کے گزر جانے کا خدشہ ہو. جلدی ہمیشہ وہ کرے گا جسے موقع کے ہاتھ سے نکل جانے کا خدشہ ہو. خدا کہا جاتا ہے نا فرعون فلانا یہ وہ, خدا اگر حاکم ہے قدرت رکھتا ہے تو انہیں کیوں نہیں اکھاڑ کے پھینک دیتا. بھائی جلدی وہ کرے جسے وقت کے نکل جانے کا خدشہ ہو. خدا وہ ذات ہے نہ زمان میں مقید ہے نہ اوقات میں مقید ہے. وہ یہ نہیں دیکھتا کہ مجھے فوراً عمل کرنا ہے یا نہیں کرنا, اس کو اس کا خدشہ نہیں ہے. اور کیونکہ اس کی ذات سے متصل ہیں اس کے اولیاء, لہذا انہیں بھی یہ خدشہ نہیں ہے کہ یہ 25 سال کے اندر اگر کچھ نہیں کیا تو وقت نکل جائے گا. ان کی نگاہ بہت دور تک دیکھ رہی ہے. کچھ مشکلیں آئیں گی اس عالم میں, مادہ کی مشکلات. بہرحال جس سچویشن میں یہ بنایا گیا ہے یہ اس کا جز ہیں, جز بلا ینفک, یہ ہوگا, یہ شرور آئیں گے, یہ مشکلات آئیں گی. لیکن ایک وقت ایسا اس نے معین کیا ہے. اب یہ طے کرنا کہ جو اس نے کہا ہے اس پہ مجھے کوئی اندر سے زلزلہ تو لاحق نہیں ہو رہا, کہ میں متزلزل تو نہیں ہو رہا, یہ اس وقت طے ہوگا جب آپ نے صحیح معنوں میں ان تینوں ولایتوں کو قبول کر لیا. اگر یہ تینوں صحیح معنوں میں حلق سے نیچے اتری ہیں تو کچھ دیر کی تنگی, کچھ دیر کی مشکل, کوئی مصیبت, اس پہ آپ پریشان نہیں ہوں گے. لیکن اگر ولایت کو قبول اس لیے کیا ہے, ولایت کو قبول کرنے دو ہیں, دو, ایک اس لیے قبول کر رہے ہیں میں تجھے قبول کرتا ہوں اب جو میں چاہ رہا ہوں وہ کر, اور ایک وہ ہیں وہ اس لیے قبول کر رہے ہیں اب جو آپ چاہیں گے وہ میں کروں گا.
جو آپ چاہیں گے وہ میں کروں گا. ولایت کا مطلب ہی ہے, مولا کا مطلب ہی یہ ہے. اگر اس لیے مانی ہے کہ آپ میری مانیے تو معذرت کے ساتھ آپ نے انہیں مولا نہیں خود کو مان لیا ہے. لیکن اگر انہیں مانا ہے آپ کیا کہتے ہیں بتائیے, میں وہ کرنے کو تیار ہوں. پھر مرتبہ ایسی جگہ پہ پہنچے کہ جہاں وہ خود پوچھیں گے تو نے اتنی اطاعت کی ہے اب تو کیا چاہتا ہے. اس مرتبے تک پہنچتے ہیں تو در حقیقت یہ مولا مانا ہے. اور یہ سب سے پہلے میں اپنے آپ کو کہہ رہا ہوں, کسی اور کو نہیں کہہ رہا, سب سے پہلے میں اپنے آپ کو کہہ رہا ہوں. لفظ مولا کا مطلب یہ ہے کہ تن من دھن ان کے لیے. توجہ, جب ولایت ثابت ہو گئی ان کی پہلے درجے میں اس کی, اصل ہم نے تو خدا کی ہی ثابت کی ہے, ہمیں کسی اور کی ثابت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. خدا کی ثابت ہوگی باقیوں کی خود بخود ہو جائے گی جنہیں خدا نے دی ہے. ہمیں صرف یہ ثابت کرنا ہے خدا نے انہیں دی ہے, یہ ثابت نہیں کرنا ان کی ہے. ہمیں یہ ثابت نہیں کرنا, ہمیں ثابت کرنا خدا کی ہے. جب ولی بنے گا, جیسے میں کہتا رہا ہوں, جس درجے تک ولی بنتا چلا جائے گا اس درجے تک مظہریت آتی چلی جائے گی. اب جب مظہریت آتی چلی جائے گی تو وہ ایک مقام پہ تھوڑی رکے گی, جتنا دائرہ مظہریت ولایت ہوگا اتنا ہی علمیت کا دائرہ بڑھتا چلا جائے گا. توجہ, علم الہی کے مظہر ہو جائیں گے, پھر ایسے مظہر ہوں گے کہ خدا مخاطب کر کے کہے گا وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا قُلْ كَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ وَمَنْ عِنْدَهُ عِلْمُ الْكِتَابِ. خدا اپنی کتاب تکوینی کا کل کا کل علم دے دے گا. کیوں؟ کوئی ہم سے آ کے جب سوال کرتا ہے نا, آپ کہتے ہیں علی کے علم میں کوئی حد نہیں ہے. توجہ, جب ہم کہتے ہیں علی کے علم میں کوئی حد نہیں ہے, 14 کے علم میں کوئی حد نہیں ہے, تو سوال ہوتا ہے آپ یہ کیوں کہہ رہے ہیں؟ یہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ان کے علم کی کوئی حد نہیں ہے؟ ہم کہتے ہیں اس لیے کیونکہ جب ایک نہر ایک سمندر سے متصل ہو جائے تو اب وہ جو فقہی مسائل سمجھتے ہیں وہ جانتے ہیں, اگر کر سے متصل ہو جائے تو کیا نتیجہ نکلے گا؟ یہاں محدودیت نہیں رہے گی, پھر اب یہ اتصال اس سمندر سے ہو گیا ہے. لہذا جو مظہر بن جائیں اس کے علم کے, اگر آپ یہ کہیں کہ کوئی اس کا مظہر عتم علم ہے اور پھر آپ کہیں کہ حد ہے, تو اصل میں آپ اس کے لیے حد نہیں لگا رہے, اصل میں آپ ادھر حد لگا رہے ہیں. جب میں نے کہا یہ اس کے علم کے مظہر عتم ہیں, اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی ذات اس کی محتاج ہے اس علم میں, ان کی ذات محتاج ہے علم میں اس کی. یہ ذہن میں رکھیے گا, خدا کے علاوہ کوئی غنی علی الاطلاق نہیں ہے, کوئی نہیں ہے. علی پوری دنیا کے لیے غنی ہیں لیکن بارگاہ الہی میں فقیر ہیں. علی کے غنی ہونے کی وجہ ہی یہ ہے کہ علی فقط خدا کے فقیر ہیں. علی کے غنی ہونے کی, علی کے کریم ہونے کی وجہ ہی یہ ہے کہ وہ فقط خدا کے فقیر ہے, وہ فقط خدا کے فقیر ہیں. اس کے علاوہ کسی کے فقیر نہیں ہیں, اس کے علاوہ کسی کے نیاز مند نہیں ہیں, لیکن اس کے ہیں. یہ اس ذات کا کمال ہے,
وہ کہتا ہے تم میرے سے متصل ہو جاؤ میں تمہیں دنیا سے غنی کر دوں گا. اب اگر کوئی کہتا ہے کہ علی کی اتنی فضیلتوں کو کیوں مانتے ہیں, یہ نہ مانا کیجئے, اصل میں وہ علی کی فضیلت پہ ہاتھ نہیں اٹھاتا, وہ خدا کی قدرت پہ ہاتھ اٹھاتا ہے. جو علی کا بذات ہو, نہ کوئی مرتبہ علی کا بذات نہیں ہے. اس سے بڑھ کے توحید کیا ہوگی؟ اس سے بڑھ کے اور توحید کیا ہوگی؟ ہم علی کا علم, ہم علی کے علم کو دیکھ کر, علی کو بولتا دیکھ کر یہ نہیں کہتے یا علی یہ آپ کا علم ہے, ہم کہتے ہیں یا علی یہ وہ علم ہے جس کا خدا نے آپ کو مظہر بنایا. ہم علی کی قدرت دیکھتے ہیں جب وہ ایک بیمار کو شفا دیتے ہیں, جب ہم دیکھتے ہیں علی کے ہاتھ سے کوئی کوہڑی درست ہوتا ہے, جب ہم یہ دیکھتے ہیں علی کسی کے کسی زندہ کے اوپر تکبیر پڑھے وہ اس دنیا سے گزر جاتا ہے. ہم کبھی نہیں کہتے یا علی کیا آپ کی قدرت ہے, ہم فوراً کہتے ہیں اے علی کیا شان ہے اس رب کی کہ جس نے آپ کو اپنی قدرت کا مظہر بنایا ہے. اور یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ تو علی نے کہا تھا. یہاں خیبر کا در اکھاڑا, وہاں لوگوں نے کہا یا علی کیا قدرت ہے, کہا یہ جسمانی نہیں ہے یہ رحمانی قدرت ہے. یہ رحمانی قدرت ہے. ہم ہر ہر مقام پر خدا کو پہلے رکھتے ہیں, علی کو بعد میں, لیکن اس مقام پہ آ کر اگر کوئی علی کو نہ مانے اور کہے کہ نہیں علی کے پاس یہ نہیں ہے, وہ اصل میں علی کا انکار نہیں کر رہا, اس نے قدرت الہی کا انکار کیا ہے. اس نے اس کا انکار کیا ہے جس کو خدا نے یہ قوتیں بخشی ہیں, یہ خدا کی بخشی ہوئی قوتیں ہیں. یہ علی کو اپنی صفات کا جو مظہر بنایا ہے, علی کو جو اپنی صفات کا مظہر اتم بنا, اس سے زیادہ کوئی مظہر بن نہیں سکتا. جو آخری حد مظہریت ہے وہ ان 14 کو حاصل ہے, بس اس کے بعد جو ہے وہ مقام الوہیت ہے. یہی تو فرق ہے ان میں. وہ کیا پڑھتے ہیں آپ صلوات شبانیہ میں؟ اللہ اکبر, سن لیجئے, کیا پڑھتے ہیں صلوات شبانیہ میں؟ کیا کہتے ہیں آپ؟ کہتے ہیں اے پروردگار تیرے اور تیرے اولیاء میں کوئی فرق نہیں ہے. یہ ایک جملہ جو کہہ دیا ہے, اب اس پہ رک نہ جائیں, اس سے آگے بڑھیے. کیا کہا؟ کہا کوئی فرق نہیں سوائے اس کے کہ تو خالق ہے اور مخلوق. سارا فرق مٹا بھی دیا اور سارا فرق رکھ بھی دیا. سارا فرق مٹایا بھی, درود پڑھیے محمد آل محمد پر, سارا فرق مٹایا بھی سارا فرق رکھا بھی. توجہ, کیوں؟ کیونکہ جب تک ان کو درجہ مظہریت پہ نہیں مانیں گے, جب تک انہیں درجہ مظہریت پہ نہیں مانیں گے یہ جملہ سمجھ نہیں آ سکتا. آخری حد ہے کہ جو مخلوق کی حد ہے. اس لیے وہ حدیث آپ نے سنی ہے, مشہور حدیث ہے, کہ ہمیں درجہ الوہیت سے نیچے رکھو, ہمیں درجہ الوہیت سے نیچے رکھو, اس کے بعد ہماری شان میں جو چاہے مرضی کہو, اس کے بعد بھی تم ہماری حقیقت تک نہیں پہنچ سکتے. کیوں؟ کیونکہ جب تک صفات الہی سمجھ نہیں آئیں گی مظہر کیسے سمجھ میں آئیں گے؟ صلوات پڑھیں محمد والے, اگلی دفعہ اسے صحیح کروائیں بھائی.
کافی وقت ہو گیا، وقت پورا ہو گیا، ایک گھنٹہ پورا. صلوات پڑھیں محمد والے محمد. پھر بھی صلوات پڑھ لیں محمد. یہ مظہر ہیں، خدا کا اسم حق ہے نہیں ہے، خدا کا اسم حق، یہ اس کے اسم حق کے بھی مظہر ہیں. اب ذرا یوں چلیے نا، آج آپ ہمیشہ یہاں سے وہاں جاتے ہیں، آج میں وہاں سے یہاں لانا چاہتا ہوں. آپ حدیث سنتے ہیں رسول کی، علی علم الحق و حق ما علی، آپ کہتے ہیں علی حق ہیں. کیوں ہیں؟ کیونکہ خدا کے اسم حق کا مظہر ہیں. اور اب جو علی جیسے مظہر اسم حق کے ساتھ ہو جائے، رسول اللہ اس کو حق کہتے ہیں. پہلے علی کو کہا اے علی تم حق کے ساتھ ہو، حق تمہارے ساتھ ہے، تم جہاں جاؤ گے وہاں حق مڑ جائے گا. کیوں؟ کیونکہ مظہر اس میں حق ہیں. توجہ. اب اس کے بعد مخاطب کیا عمار کو اور کہا اے عمار تمہیں ایک باغی گروہ قتل کرے گا، تم حق پہ ہوگے، حق تمہارے ساتھ ہوگا. دلیل کیا دی؟ کہا اے عمار تجھے میں یہ نصیحت کر رہا ہوں، اگر پوری دنیا ایک میدان میں چلی جائے علی ایک میدان میں، تو تو علی کے پیچھے جانا، کیونکہ علی تجھے کبھی گمراہ نہیں ہونے دے گا. علی کبھی گمراہ نہیں ہونے دے گا. کیوں؟ کیونکہ علی مظہر اس میں حق ہے. اگر آپ کسی کو معصوم کہتے ہیں، کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ جتنا درجہ عصمت ہے اتنا اس میں حق کا مظہر ہے. اگر رحمت ہے، خدا رحیم ہے، یہ اس کے اس میں رحیم کے مظہر، خدا کریم ہے اس کے اس میں کریم کے مظہر ہیں. اور جو ان کی ولایت سے خارج ہوا، قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ فَإِنَّا حِزْبَ الشَّيْطَانِ، وہ حزب شیطان ہے. خدا نے دو تین حزبیں نہیں رکھی ادھر ادھر، چار پانچ حزبیں نہیں رکھیں. خدا نے کہا بس یہ دیکھو، سیدھی سیدھی سی کہانی ہے، ایک میری حزب ہے، ایک حزب شیطان ہے. توجہ. علی کی رحمت کا جلوہ دیکھنا ہو نا، علی کی صفت رحیمیت جو مظہر ہے، صفت رحیمیت خدا کی، اس کا جلوہ دیکھنا ہو، علی کی تلوار بھی چل رہی ہے تو اس میں بھی رحمت ہے. آپ کہیں گے یہ کہاں سے لے آیا، آپ کہیں گے یہ کہاں سے لے آیا، میں بتاتا ہوں میں کہاں سے لاتا ہوں. علی کی تلوار بھی چل رہی ہے تو یہ بھی رحمت ہے. کہاں سے لائے آپ یہ؟ علی کی تلوار صرف اس پہ چلتی ہے جس پہ علی کو اطمینان ہو جائے اب یہاں حق نہیں آ سکتا. جملہ بدلوں، علی کی تلوار صرف وہاں چلتی ہے جہاں علی کو پتا ہے اب یہ دوسروں کی ہدایت میں انگلی اڑائے گا، اس لیے کہ دوسروں کی ہدایت کے رستے میں یہ روڑا نہ بنے، علی اس کو رستے سے ہٹاتا ہے. یعنی علی یہ اعلان کرتا ہے تلوار چلا کر کہ جس پہ اب تلوار چلی ہے اس نے اپنے اوپر تمام دروازے بند کر لیے ہیں. علی کی تلوار بھی رحمت کا مظہر ہے. آپ جو یہ کہتے ہیں نا، وہی جہاں سے شروع ہوئی تھی بات، آزادی چاہیے، آزادی چاہیے، آزادی چاہیے، یہاں آئیے.
اگر یہ طے ہو جائے کہ یہ آدمی دوسروں کو نقصان پہنچائے گا, یہ اس درجے تک پہنچ چکا ہے کہ اب اس سے خیر کی امید نہیں ہے, تو آپ کے بنائے ہوئے قانون بھی تو اس کو جیل میں ڈالتے یا نہیں ڈالتے؟ وہ الگ بات ہے کہ پاکستان کا قانون یہ ہے کہ جو ہزاروں کو قتل کرے اس کو سرکاری مہمان بنا لیا جاتا ہے, یہ الگ ہے. لیکن آپ اس کے ساتھ کیا کرتے ہیں؟ آپ اس کو یا سلاسل میں ڈالتے ہیں اور یا اسے اس دنیا سے فارغ کرتے ہیں. علی کی تلوار بھی, اب اس آگے بڑھ کے کہوں ایک جملہ, خدا کرے کہ آپ اسے برداشت کر جائیں. عمر ابن عبدود, مرحب اور یہ سارے جو علی کی تلوار سے کٹے, ان کو کسی درجے تک یہ کہنا کہ علی کی فضیلت ہے کہ اتنے بڑے بڑے کافروں کو مارا, یہ اپنی جگہ, لیکن یہ علی کی فضیلت سے پہلے علی کی مجبوری ہے. یہ علی کی مجبوری ہے. کیوں؟ علی اس دنیا میں اس لیے نہیں آئے دنیا کو جہنم بھیجیں, علی اس کی رحمت کا مظہر بن کے آئے ہیں. علی تو چاہتے, یہ اس کے اس میں ہادی کا مظہر بن کے آئے ہیں. علی چاہتے ہیں ہدایت ہو جائے, اس پہ جنت کے دروازے بند نہ ہوں. لیکن ایک آدمی جب اپنی تمام تر کوششوں کے ساتھ اپنے اوپر ہر دروازہ بند کر لیتا ہے, اب علی مجبور ہیں یہ دوسروں کی جنت کی راہ میں رکاوٹ نہ بنے, اسے سامنے سے ہٹایا جائے. صلوات پڑھے محمد والے. علی رحمت حق کا مظہر ہیں, علی کی رحمت ہے یہ. اسی لیے آپ یہ نہ دیکھیں وہ جو لوگ کہتے ہیں نا انسانیت انسانیت سب ایک سب ایک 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 ایک, بھائی کہاں لے کے جا رہے ہیں آپ؟ اسی تو یہ اسی کو تو ہم 1400 سال سے لڑتے آ رہے ہیں. امام حسین کو بھی انسانیت کے کھاتے میں ڈال لیا ہے. امام حسین شہید انسانیت ہیں. اگر وہ معنی لے رہے ہیں آپ یہاں انسانیت کا کہ امام حسین آج کی زبان میں سو کالڈ ہیومنسٹ, کس نے کہا امام حسین یہ تھے؟ امام حسین نے بندے قتل نہیں کیے کیا؟ امام حسین نے بندے نہیں مارے کیا؟ کربلا میں کتنے کٹے امام حسین کے ہاتھ سے؟ اگر آپ کی والی بات کا اطلاق ہوتا ہے تو امام حسین کو چاہیے تھا آؤ مار لو, میں نہیں ماروں گا. لیکن یہاں حسین بتا رہے ہیں ایک جاذبہ ہوتا ہے ایک دافعہ ہوتا ہے. اسلام انسانیت کا حکم دیتا ہے سبق دیتا ہے, لیکن اس انسانیت میں جاذبہ بھی ہے دافعہ بھی ہے. انسانیت کا یہ مطلب نہیں ہے کہ بس جاذبہ, یہ فطرت انسانی کے خلاف ہے کہ آپ کہیں فقط جاذبہ. علی بھی جاذبہ اور دافعہ الہی کے مظہر. علی نے کبھی بھی اس کو کہ جو ذاتی دشمن ہو بطور ذاتی دشمن ڈیل نہیں کیا. علی اگر اپنے سامنے تلوار اٹھانے والے کو بھی ڈیل کرتے ہیں تو اس لیے کیونکہ وہ علی کے سامنے تلوار اٹھا کر خدا کا دشمن ہے, اور جب بھی حکم دیا اپنی محبت کا تو کیا کہا؟ کہا ہم سے محبت کرنی ہے للہ کرو. اللہ اکبر, کہاں ہے ایسی توحید؟ علی سے محبت کرنی ہے تو اس لیے نہیں کرو کہ علی ہیں, نہیں اس لیے محبت نہیں کرو. توجہ ہے, اب جملہ کہوں, وہ جو علی سے علی کی وجہ سے محبت کرتے ہیں وہ علی سے کر لیتے ہیں خدا کو چھوڑ دیتے ہیں. بہت سے مل جائیں گے ایسے. لیکن جو علی سے للہ محبت کرتے ہیں, میں نہیں کہہ رہا ہوں, جائیے اصول کافی میں پورا باب موجود ہے, پورا باب موجود ہے اصول کافی کی جلد اول میں. محبت الحب للہ,
والبغض للہ، محبت اللہ کے لیے، بغض اللہ کے لیے۔ یہی وہ جازوار دافعہ ہے جو علی کے یہاں ہے، جو حسین کے یہاں ہے، جو آخری تک چودھویں کے یہاں ہے، اور یہی آپ سے مانگا گیا ہے۔ اگر کسی چیز کو نزدیک کرنا ہے، اور یہ ایک انسانی فطرت سے بڑھ کے، یہ جو حشرات ہیں، یہ جو پودے ہیں، ان کے اندر بھی یہ جاذبہ اور دافعہ موجود ہے، یہ موجودات کے اندر ودیعت کیا گیا ہے، جو چیز اچھی ہے اسے قبول کریں گے، جو چیز بری ہے اسے رد کریں گے۔ اب پھر بحث چھڑے گی کہ کس چیز کو کہیں کہ وہ اچھی ہے اور کس چیز کو کہیں بری ہے۔ وہ جو اپنی عقلوں سے سوچیں گے وہ کہیں گے جو میں کہتا ہوں وہ اچھا ہے، جو وہ کہ میں کہتا ہوں غلط ہے، لیکن جو خدا کو ولی مانے گا وہ کہے گا جو خدا کہتا ہے وہ اچھا ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کہیں حب و حسن کو بھی عقلی نہیں ہوتا، شرعی ہوتا ہے۔ اب یہ ایک اور بحث، میں جاؤں تو کہاں جاؤں؟ خدا نے کہا، عقل کہہ رہی ہے اپنی جگہ پر یہ چیز صحیح ہے یہ غلط، لیکن ہر جگہ پہ نہیں کہتی۔ عقل ہر جگہ پہ اچھائی برائی کا فیصلہ نہیں کر سکتی، یہ طے ہے بات، ہر چیز کا فیصلہ عقل نہیں کر سکتی۔ اسی لیے نبی چاہیے، اسی لیے امام چاہیے، ہر چیز کا فیصلہ عقل نہیں کر سکتی۔ خود احکامات میں آپ اپنی عقل سے سوچ کے دیکھ لیں کہ فجر کی 2 رکعت ہونی چاہیے اور مغرب کی 3 رکعت ہونی چاہیے، کوئی عقلی پیراہا بنائیں اس کا کہ جس سے نکلے 2 رکعت اور 3 رکعت اور 4 رکعت اور 4 رکعت اور 4 رکعت۔ احکام میں آپ، ہو سکتا ہے کہیں پہ کوئی عقلی اس کا سلسلہ بنتا ہو، لیکن آخری حد تک ہر جگہ پہ عقل حکم نہیں لگا سکتی۔ لیکن یہ بھی نہیں ہے اشعریوں کی طرح کہ کہیں بھی نہیں لگا سکتی۔ صلوات پڑھیں محمد والے محمد۔ توجہ ہے، خدا ولی ہے اور ہمارا جاذبہ اور دافعہ للہ ہے۔ علی کا جاذبہ اور دافعہ للہ تھا، حسین کا جاذبہ اور دافعہ للہ ہے، اور انہوں نے محبت بھی اگر مانگی ہے اپنے لیے تو کہا خدا کے لیے ہم سے محبت کرو، اور خدا کے لیے اس سے بغض رکھو جس سے بغض رکھنا چاہیے۔ اسی لیے میرے مولا امام جعفر صادق علیہ السلام، ایک طویل حدیث ہے، بس آخری جملہ، بہت وقت ہوا، اس میں ارشاد فرماتے ہیں جب مومن قبر میں جائے گا تو 6 نور ہیں جو اس کی قبر میں داخل ہوں گے، دائیں سے نماز کا نور داخل ہوگا، بائیں سے زکوٰۃ کا نور داخل ہوگا، سامنے سے روزے کا نور داخل ہوگا، سرحانے حج و عمرے کا نور ہوگا۔ یہ سب نور ہوں گے کہ اچانک ان کے اوپر سے ایک نور حاوی ہو جائے گا جس کے نور سے سب نور مدھم پڑ جائیں گے۔ مدھم پڑ جائیں گے، تو یہ خود مومن اس نور سے مخاطب ہو کے کہے گا کہ تو کون سا نور ہے جس کے آنے سے یہ سب، ان کا کوئی حساب نہیں رہا، تو سب پہ فوقیت پا گیا۔ وہ نور اس برزخی مجردی جسم کے اندر اس سے مخاطب ہو کر کہے گا میں وہی ولایت ہوں جسے تو دنیا میں قبول کرتا تھا۔ نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، واہ واہ واہ،
کو قبول کرتا تھا۔ اس ولایت پہ آپ کاربند رہیں، باقی ہر جگہ یہ آپ کو کاربند کریں گے۔ باقی ہر جگہ یہ آپ کو کاربند کریں گے۔ بس اتنی مشکلات جھیلنے کے باوجود بھی اہل بیت کے منہ سے کیوں کوئی شکایتی جملہ نہیں نکلتا تھا؟ توجہ فرمائیں، جو اس منزل کو طے کر چکے ہو نا کہ یہ جو ہمارے ہاتھ دکھ رہا ہے ہمارا ہے ہی نہیں، ہم نے تو جانیں بیچی ہیں، رضائیں خریدی ہیں، ہمارا تو ہے نہیں، وہ اس منزل پہ ہیں، شکایت نہیں کریں گے۔ پورا گھر کٹ جائے، بھائی کے لاشے پہ گھوڑے دوڑ جائیں، نسل ختم ہو جائے، جنہیں زندگی میں کبھی کسی نے اپنے سامنے چلتے نہ دیکھا ہو وہ بازاروں میں تشہیر کر دی جائیں، اس کے بعد بھی اگر سوال ہو کہ کیسا لگا تمہیں جو خدا نے تم سے کیا، اور زینب کا آگے سے جملہ آئے ما رأیت الا جمیلا، میں نے تو خدا سے خوبی کے سوا کچھ دیکھا ہی نہیں۔ یعنی زینب اس مرتبے پر پہنچ چکی ہیں جس پہ انہیں یقین ہے خدا جو کر رہا ہے وہ اچھا ہے۔ میں نے خدا سے کوئی بدی نہیں دیکھی، جو دیکھا خوبی میں دیکھا ہے۔ کیسی راضی بالرضا ہے یہ بی بی، ان 14 کو کیا کہیے، ان کا تو مقام جدا ہے جو ان کی گود میں پلی ہے۔ اس کا یہ مرتبہ، خدا آپ سب کو کربلا لے کے جائے، جنہیں لے جا چکا ہوں میں پھر یہ سعادت بخشے۔ تلہ زنبیہ پہ آپ جائیے، وہاں انہوں نے ایک جملہ لکھا ہوا ہے۔ جب میں نے پہلی مرتبہ یہ جملہ پڑھا تھا تو اسے پڑھنے کے بعد میں نے کہا تھا حق یہ ہے یہ یہیں لکھا ہو، اور حق یہ ہے کہ یہ زینب کے لیے ہی ہو۔ کیا لکھا ہے؟ السلام علیکی یا جبل الصبر، اے صبر کا پہاڑ زینب تجھ پہ ہمارا سلام۔ آج میرا دل چاہتا ہے اس بیٹی کا ذکر کروں جو اپنے باپ کی زینت ہے، جو اپنے باپ کی زینت ہے۔ کیسے کیسے مرحلوں سے گزری ہے میری یہ شہزادی۔ امام خمینی کے گھر میں مجلس عزا کا انعقاد تھا، سالانہ مجلس جیسے ہوتی ہے ایام عزا میں۔ جب تک ذاکر فضائل پڑھنے میں مصروف رہا، کہتے ہیں کہ امام خمینی دروازے پہ جوتوں کے ساتھ جہاں پہ لوگ آ رہے تھے انہیں خوش آمدید کہنے کے لیے بیٹھے رہے، جب مصائب شروع ہوئے تو جا کے متصلن بیٹھ گئے۔ ذاکر نے مصائب یہاں سے شروع کیے کہ علی و بتول زادیاں شرابی کے دربار میں داخل ہوئیں۔ امام خمینی کا بس نیچے اترا، اس سے آگے نہ چلنا۔ کہا آقا بھی تو مصائب شروع کیے۔ کہا اس سے بڑھ کر اور کیا مصیبت ہوگی علی و بتول زادیاں، اس سے بڑھ کر اور کیا مصیبت ہوگی علی و بتول زادیاں، خدا کی قسم اس دین کو بچانے کے لیے آپ کی آقا زادی نے بڑی قربانیاں دی۔
ذرا سوچیں تو دو لمحے کے لیے زینب کو کیا کیا سہنا پڑا ہے، سوچے تو صحیح کیا کیا سہنا پڑا ہے زینب کو۔ بس ایک روایت آپ کی رحمت تمام، جب شام غریباں خیمے جل چکے اور ایک موقع ایسا آیا کہ ایک شور مچا اور تبل پہ چوٹ پڑنے لگی، میری آقا زادی نے آگے بڑھ کے جناب فضہ سے پوچھا، اماں فضہ یہ کیا ہو رہا ہے؟ کہا اماں بیٹی زینب اب یہ اجر رسالت دیں گے۔ کہا کیا ہوگا؟ کہا گھوڑوں کی نال بندی کی جا رہی ہے تاکہ حسین کے لاش کو پامال اجر و کمل، حسین کے لاش کو پامال کرنے کے لیے گھوڑوں کی نال بندی ہو رہی ہے، اجر و کمل اللہ۔ اداداروں گھوڑے چلے اور ایک دم سے رک گئے، جناب زینب آگے بڑھی، کہا اماں فضا یہ گھوڑے رک کیوں گئے؟ کہا آقا زادی وہ حبیب ابن مظاہر کا قبیلہ آ گیا ہے، وہ کہہ رہے ہیں ہم تو اپنا لاشا پامال نہیں ہونے دیں گے۔ اجر و کمل اللہ، ہم اپنا لاشا پامال نہیں ہونے دیں گے۔ پھر گھوڑے چلے اور رک گئے، کہا اب کیا ہوا؟ کہا ہر کا قبیلہ آ گیا، وہ کہتے ہیں ہم اپنا لاشا پامال نہیں ہونے دیں گے۔ پھر گھوڑے چلے اور رک گئے، کہا اب کیا ہوا؟ کہا مسلم ابن اوسجا کا قبیلہ آ گیا، وہ کہہ رہے ہیں ہم اپنے لاشے کی بے حرمتی نہیں ہونے دیں گے۔ تم نے قتل کیا اپنی جگہ، لیکن اب ہم لاشے کی بے حرمتی نہیں ہونے دیں گے۔ لیکن عزادارو اب جو گھوڑے چلے تو اب رکنے کا نام نہیں لیتے۔ ایک مرتبہ زینب نے کہا اماں فضا یہ گھوڑے رکتے کیوں رہی ہے؟ تو کہا آقا زادی گھوڑے اس کے لیے رکے جس کی لاش کا کوئی وارث ہو، حسین کی لاش کا کوئی وارث نہیں ہے۔ گھوڑے دوڑتے رہے، آقا زادی نے شاید مدینے کا رخ کیا ہو اور کہا نانا تمہارے رواسے کی لاش کا کوئی وارث۔ سَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنقَلَبٍ يَنقَلِبُونَ إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ پروردگارا تجھے واسطہ ہو امام حسین کی مظلومیت کا، تجھے واسطہ ہو ثانیہ زہرا کی مظلومیت کا۔ پروردگار ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، پروردگار ہمیں ان کے امان و انصار میں شامل فرما، جس جس نے دعا کے التماس کی تمام کی حاجات قبول فرما، مومنین کی عزت مال جان آبرو ایمان کی حفاظت فرما۔ پروردگار اپنے ولی کے ظہور تک ہمیں دین اسلام ولایت خدا و رسول و علی پہ قائم رہنے کی توفیق عنایت فرما۔ تیرے ولی کے ظہور کے بعد ان کی رکاب میں جنگ کرتے ہوئے شہادت کے مرتبے پہ فائز ہونے کی توفیق عنایت فرما۔ پروردگار عالم تجھے واسطہ ہو علی ابن ابی طالب کا، جو مومنین مشکلات میں گرفتار ان کی مشکلات دور فرما۔ جن جن مومنین نے اس مجلس میں دام درہم سخن قدم حصہ لیا ہے ان تمام کی توفیقات میں اضافہ فرما، ان کی حاجات قبول فرما۔ جو برادران مجلس کا انتظام کرتے ہیں پروردگار ان کی توفیقات میں اضافہ فرما، بالخصوص ہمارے جو برادران ان مجالس کو نشر کرنے کی ذمہ داری اٹھائے ہوئے ہیں، پروردگار ان کی توفیقات میں اضافہ فرما۔ پروردگار عالم جہاں کہیں مومنین آباد ہیں، میرے مالک زمانہ پرآشوب ہے، سب کے ایمان کی حفاظت فرما، سب کی جان کی حفاظت فرما۔ پروردگار عالم تجھے واسطہ ہو اپنی آخری حجت کا، میرے مالک یہ فرش ادا پہ مومنین تشریف فرمائیں، تو دلوں کے حال بہتر جانتا ہے، جو جو دل میں حاجت ہے میرے مالک تمام کی حاجات اپنی اس حجت کے صدقے میں جس کے لیے تو پچھلے 1200 سال سے حافظ بھی ہے حفیظ بھی ہے، پروردگار اس حجت کے صدقے تمام کی حاجات قبول فرما۔ بحق محمد و آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین التماس ہے ایک مرتبہ سورہ حمد
اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرمائیں تمام مرحوم مومنین و مومنات کے لیے، بالخصوص جن برادران کی جانب سے مجلس عزا کا انعقاد کیا گیا ان کے مرحومین کو شامل کرتے ہوئے، اپنے اپنے مرحومین جملہ شہداء ملت جعفریہ جن کی فاتحہ پڑھنے والا کوئی نہیں انہیں بھی شامل کرتے ہوئے، جنہوں نے اس مجلس اس امام بارگاہ کے اندر اس مسجد کے اندر آئے حق میں خدمات سر انجام دیں اور اب ہم میں نہیں ان کو شامل کرتے ہوئے سال فرماتے ہیں۔ بسم اللہ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بحق محمد وآله الطاهرين۔